नाज़रीन, मैं हूं सोनिया सत्ती। नाज़रीन, पिछले कुछ दिनों से एक ऐसी फ़ज़ा बन गई थी, एक ऐसा माहौल बन गया था कि ऐसा लग रहा था कि हुकूमत के लिए, इमरान खान साहब के लिए अब डू एंड डाई की सिचुएशन आ गई है। और अपोजिशन ने तो ये तक कहना शुरू कर दिया था, बल्कि शहबाज शरीफ ये कह रहे थे कि प्राइम मिनिस्टर को अब मुस्ताफ़ी हो जाना चाहिए, क्योंकि हुकूमत एतमाद खो चुकी है, मेजॉरिटी लूज कर रही है, ना सिर्फ इत्तेहादी हुकूमत का साथ नहीं दे रहे बल्कि हुकूमत के अपने लोग जो हैं वो हुकूमत का साथ छोड़ रहे हैं। तो इस तरह की खबरें गर्दिश कर रही थी और बैक टू बैक जिस तरह के वाकयात भी हुए, जिस तरह से हमने देखा कि पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास, आरिफ अलवी साहब ने तो नोटिफिकेशन तक जारी कर दिया, फिर इमरान खान साहब ने इत्तेहादियों को दोहराने पर दावत दी, बातचीत हुई और यहाँ तक कि प्राइम मिनिस्टर ने कह दिया कि जहाज समझ के इस मकसद के लिए आपने सपोर्ट करना है। फिर अचानक इत्तेहादियों की जानिब से तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया जाता है और वो तहफ़्फ़ुज़ात सिर्फ कानून साजी तक नहीं, ईवीएम के मामले, नैब ऑर्डिनेंस के मामले पर नहीं, बल्कि टॉक शोज में आकर बाकायदा काफ लीग के लोग, एमक्यूएम के लोग हुकूमत पर तनकीद कर रहे थे। हुकूमत की गवर्नेंस के हवाले से, महंगाई के हवाले से बहुत सारे इश्यूज पर गवर्नमेंट को टारगेट किया जा रहा था और ये तक कहा जा रहा था कि अगर सूरत हाल ऐसी ही रही तो फिर हुकूमत के साथ चलना हमारे लिए मुश्किल हो जाएगा। तो जनाब, बड़ी गवर्नमेंट इस सारे सूरत हाल को लेकर प्रेशर में भी थी और जैसे मैंने कहा था, शहबाज शरीफ साहब ये कह रहे थे कि हुकूमत मुस्ताफी हो जाए, हुकूमत के पास अब कोई जवाब बाकी नहीं रहा। फिर अचानक क्या हुआ कि सारा मंजरनामा ही तब्दील हो गया। अपोजिशन जो कि बड़ी खुशियां मना रही थी और बड़ी खुश हो रही थी कि जनाब इत्तेहादियों ने खान साहब का साथ छोड़ दिया है, अपने लोगों ने छोड़ दिया है, फिर अचानक कैसे तब्दीली आ गई कि फवाद चौधरी साहब आते हैं और बड़ी खुशी मीडिया टॉक करते हुए बताते हैं कि जनाब इत्तेहादियों के तमाम तर जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो हमने दूर कर लिए हैं और फिर बुध को हम पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास बुलाने जा रहे हैं, जिसमें ईवीएम, नैब ऑर्डिनेंस, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को वोट देने समेत गवर्नमेंट ये कह रही है कि हम 20 से ज़ायद बिल जो हैं वो मंजूर करवा लेंगे। तो जनाब, इत्तेहादियों को हमने मना लिया है, इत्तेहादियों की कोई रिजर्वेशंस नहीं है और इत्तेहादी इस कानून साजी में हमारा साथ देंगे। अब अचानक ऐसा क्या हो गया कि कल तक वही इत्तेहादी जो गवर्नमेंट के खिलाफ बात कर रहे थे और ये तक कह रहे थे, बल्कि नून लीग की जानिब से तो बाकायदा ये कहा जा रहा है, अपोजिशन की जानिब से दरख्वास्तें जा रही थी बाकायदा तौर पर कि हमारा साथ दें, हुकूमत का जो साथ है वो छोड़ दें, मुलाकातें हो रही थी, अपोजिशन इजलास पे इजलास कर रही थी और यहाँ तक कि ये चीज़ें मीडिया में भी आई, टॉक शोज में डिस्कस हुई, अखबारों में ये चीज़ें रिपोर्ट हुई कि आगे से रिस्पॉन्स भी दिया गया अपोजिशन को और ये कहा गया कि हम इस पर सोचेंगे कि हमने हुकूमत के साथ चलना है या नहीं। और ईवीएम के मामले को तो आप भूल जाए, हमने ईवीएम पर गवर्नमेंट का साथ नहीं देना। अब ईवीएम पर भी अपोजिशन मान गई है, इत्तेहादी मान गई है और फिर जनाब इस सारे सिनेरियो के बाद अपोजिशन का वही रोना धोना स्टार्ट हो गया, यहाँ तक कि इनका अपोजिशन का मुश्तरका इजलास हुआ और इजलास के बाद जब इन्होंने मीडिया टॉक किए तो ज़ाहिर है कल की मुश्तरका इजलास पर बड़ी बात की है कि ये काला कानून है, इसे हम पास नहीं होने देंगे। और इत्तेहादी जिनको लेकर बड़ी कॉन्फिडेंट थी अपोजिशन कि अब इत्तेहादी जनाब साथ छोड़ देंगे और हुकूमत को एक बार फिर एम्बैरसमेंट का सामना करना पड़ेगा और फिर उन्हें बातें बनाने का मौका मिल जाएगा, उस पर उन्होंने बड़ा इंटरेस्टिंग कमेंट किया। उन्होंने कहा कि इत्तेहादियों को मजबूर किया गया है, जोर जबरदस्ती से इत्तेहादियों को मजबूर किया जा रहा है कि हर हाल में आपने हमारा साथ देना है। अब इत्तेहादियों की ऐसी कौन सी कमजोरियां हैं, ऐसी कौन सी मजबूरियां हैं, कौन सी कोई कमजोरी आ गई है कि जनाब हर बार इत्तेहादी कहते हैं कि हमने गवर्नमेंट का साथ नहीं देना और फिर अचानक से सिनेरियो तब्दील हो जाते हैं और फिर साथ देने पर मजबूर हो सकते हैं। ये तो खैर अपोजिशन वाले ही बता सकते हैं। फिर जाहिर है ये भी इल्ज़ाम लगाते आए और अभी लगा रहे हैं कि मुक़्तदर हल्के जो हैं वो इमरान खान साहब की सपोर्ट करते हैं, इमरान खान साहब का साथ देते हैं और ज़ाहिर है पिछले कुछ अरसे से बड़ी बातें हो रही थी कि वो जो खासकर DGISI की तैनाती के मामले के बाद जो कंट्रोवर्सी पैदा हो गई थी कि जनाब वो सेम पेज नहीं रहा, वहाँ पर मामलात बड़े हुकूमत के साथ इनके ख़राब चल रहे हैं और हुकूमत बड़ी मुश्किल में है और फिर बैक टू बैक कुछ तरह की चीज़ें भी सामने हैं जिस पर अपोजिशन पूरा फ़ायदा उठा रही थी। तो आज ये कहने पर मजबूर हो गई है जनाब कि नहीं जनाब वहाँ पर हमारे इनके ताल्लुकात ठीक हैं और फिर जनाब बातें हो रही हैं, बड़े ट्वीट्स भी किए जा रहे हैं, इशारों कनायों में ये बताने की कोशिश की जा रही है अपोजिशन की जानिब से कि जनाब भाई खलाई मखलूक की जो वो बात करती है, मुक़्तदर हल्कों की वो बात करते हैं, उसकी किसी न किसी तरह से सपोर्ट इनको हासिल है, तभी तो इत्तेहादी मान। और ये तो जनाब इत्तेहादियों की पूरी एक हिस्ट्री है, खासकर एमक्यूएम और काफ लीग की अगर मैं बात करूं तो जब गवर्नमेंट को इनकी ज़रूरत पड़ती है, कभी किसी लेजिस्लेशन की बात होती है तो इत्तेहादी जो है ना वो ज़रूर गवर्नमेंट को ब्लैकमेल करते हैं और ऐसा लगता है कि खबरें आना शुरू हो जाती हैं कि इत्तेहादी साथ नहीं दे रहे, इत्तेहादी छोड़कर जा रहे हैं
اور پھر ظاہر ہے بلیک میلنگ کچھ لوگ کچھ دو کی پالیسی کے بعد معاملات سیٹل ہو جاتے ہیں. آج بھی یہی ہوا. لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں, ڈو اینڈ ڈائی کی سچویشن یہاں بھی ہے, لیکن ظاہر ہے اجلاس ایسے گورنمنٹ نے اناؤنس نہیں کر دیا, کہیں نہ کہیں سے تو یقین دہانیاں جو ہیں وہ ملی ہوں گی, اس کے بعد ہی ظاہر ہے گورنمنٹ نے اناؤنس کیا. لیکن ایک چیز بڑی یہاں پر اہم ہے, وہ یہ ہے کہ کل کے اجلاس کے بعد ظاہر ہے فیصلہ ہو جانا ہے. اگر عمران خان صاحب بل پاس کروانے میں ناکام ہو جاتے ہیں, خاص کر EVM کا معاملہ, نیب آرڈیننس اور دیگر ظاہر 30 بل لانے کی بات ہو رہی تھی کہ ہم پاس کروائیں, ہم دیکھنا ہے کل کے اجلاس میں کتنے بل آتے ہیں. تو جناب یہ وہی صورتحال ہو جائے گی. آپ کو یاد ہوگا کہ یوسف رضا گیلانی قومی اسمبلی کے اندر حکومت کی اکثریت ہونے کے باوجود جیت گئے تھے, اور پھر حفیظ شیخ صاحب ہار گئے تھے, اور اس ہار کے بعد گورنمنٹ پر بہت زیادہ پریشر آ گیا تھا, اور پھر آوازیں آنا شروع ہو گئی تھی کہ اخلاقی طور پر گورنمنٹ کو چلے جانا چاہیے یا پھر عمران خان صاحب کو ریزائن کر دینا چاہیے. تو یہ بہت بڑا ایک پریشر آ گیا تھا عمران خان صاحب پر. پھر کیا ہوا جناب, پھر اس ساری صورتحال کے اندر عمران خان صاحب نے الٹی گیم کر دی. ہمیشہ سے وہ ایک پلیئر ہیں, تو انہوں نے وہی اسپورٹس مین اسپرٹ دکھائی, اور یہ ایک بہت بڑا رسک بھی تھا گورنمنٹ کے لیے, عمران خان صاحب کے لیے, کیونکہ کچھ بھی ہو سکتا تھا. ظاہر ہے اگر یوسف رضا گیلانی صاحب جیت گئے, اپنی لوگوں نے ان کو اگر ووٹ نہیں دی حفیظ شیخ صاحب کو, تو دوسرے دن اس کے بعد جو اناؤنس کیا گیا کہ میں اعتماد کا ووٹ لوں گا خان صاحب کی طرف سے, تو یہ ایک بہت بڑی بات تھی, ایک رسک بھی تھا. لیکن بہرحال انہوں نے ایک الٹی گیم کر دی, کیونکہ پریشر بہت زیادہ تھا, تنقید ان پر بہت زیادہ ہو رہی تھی. تو پھر ظاہر ہے وہ کامیاب ہو گئے, سرخرو ہو گئے. تو وہی ایک سیم سچویشن گورنمنٹ کے لیے ابھی بھی ہے. اب پھر عمران خان صاحب نے ٹھان لیے کہ کچھ بھی ہو جائے, انتخابی اصلاحات انہوں نے کروانی ہے, نیب آرڈیننس کا معاملہ, یہ اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ, جتنے بھی قانون سازی انہوں نے کرنی ہے, انہوں نے کہا کہ ہم نے کرنی ہے. حالانکہ ایک اجلاس پہلے ملتوی ہو چکا ہے اتحادیوں کی جانب سے, جو ریزرویشنز آئی اور جو اپنے لوگوں کے حوالے سے ظاہر کچھ کانسپریسیز چل رہی تھی کہ پرویز خٹک صاحب اور دیگر جو اپنے لوگ ہیں, اپنے MNAs, ان کو بھی اس EVM کے خاص کر معاملے پر کچھ تحفظات ہیں. تو خیر اب دیکھنا یہ ہے کہ فواد چودھری صاحب نے تو بڑا کانفیڈنٹلی ساری صورتحال کو اناؤنس کر دیا کہ اتحادی ہمارے ساتھ ہیں. خود پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے بھی ملاقاتیں کی ہیں اتحادیوں سے. اور جیسے ولاگ کے سٹارٹ میں نے بات کی کہ حکومت پر بڑا پریشر آ گیا تھا ایک دم سے, جیسے پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس ملتوی ہو جانا, اتحادیوں کی جانب سے کھل کر تحفظات کا اظہار کرنا, اور پھر مہنگائی کا ایشو ایک ایسا ایشو تھا, گورنمنٹ خود بھی اس کو لے کر بڑی پریشر میں تھی. لیکن ظاہر گلوبل امپیکٹ ہے, IMF کے پریشر نہیں, کچھ حکومت کی بھی کوتاہیاں ہیں اس مہنگائی کے مسئلے کو لے کر, تو حکومت بہت زیادہ پریشر میں تھی. اور سارے سیناریو کے اندر پھر رانا شمیم صاحب جو سابق چیف جج گلگت بلتستان رہ چکے ہیں, ان کی جانب سے کچھ الزامات اور بڑے سنگین قسم کے الزامات عائد کیے گئے. ثاقب نثار صاحب جو سابق چیف جسٹس آف پاکستان رہ چکے ہیں ان پر, اور پھر یہ کہ 2018 کے جو انتخابات ہیں, ان انتخابات کے ہونے تک, ان انتخابات کے انعقاد تک مریم نواز اور نواز شریف صاحب کو ضمانت پر بھی رہا نہیں ملنی چاہیے, ان کو جیل میں ہی رکھنا چاہیے. اور یہ بڑی اسٹیٹمنٹ تھی, اور کچھ ٹائم کے لیے ایسے لگے کہ شاید یہ مشکل پیدا کر لے گی. لیکن ظاہر ہے جنہوں نے یہ پوری سازش رچی, جنہوں نے یہ پورا ایک بنائی, یہ سازش بنائی, ان کو ظاہر خود لینے کے دینے پڑ کے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ معاملہ ٹیک اپ کر دیا, اور آج عدالت کی جانب سے اس پر بڑے سخت ریمارکس بھی آئے, اور 3 کرداروں کو تو توہین عدالت کے نوٹس بھی جاری کر دیے گئے ہیں. تو ظاہر ہے اس معاملے پر بھی گورنمنٹ جو ہے وہ اس کو کانفیڈنٹ ملا, اور مسلم لیگ نون ظاہر ہے بیک فٹ پر آ گئی, اور بڑی اس پر باتیں ہو رہی ہیں, جس پر میں نے پورا ایک کمپلیٹ ولاگ بھی کیا کہ نون لیگ کے اس میں کیا مقاصد ہو سکتے ہیں. اور ظاہر ہے بری طرح سے یہ ڈرامہ بھی فلاپ ہو گیا. پھر اتحادی ایک دم سے جو ہے وہ راضی ہو گئے, ان کی ریزرویشنز ختم ہو گئی. اور پھر سب سے اہم بات کہ شوگر پرائسز, جس کو لے کر بہت زیادہ تنقید ہو رہی تھی حکومت پر کہ اب شوگر پرائسز نہیں کنٹرول کر پائے, چینی کی قیمتیں, مافیاز کا مقابلہ نہیں کر پائے. اور چینی کا مافیا چھوٹا مافیا نہیں ہے, بہت بڑا مافیا ہے. اور پھر گورنمنٹ نے, ہم نے دیکھا, کریک ڈاؤن کیا, بڑے سخت فیصلے بھی کرنے پڑے, اور پھر چینی کی جو قیمت ہے وہ کم ہوئی, 43 روپے فی کلو کے حساب سے چینی کی قیمت میں کم ہوئی. بلکہ میں نے خود 1-2 سٹورز پر وزٹ کیا, مجھے خود جو ہے وہ چینی خریدنے کا موقع ملا, اور میں نے 89 روپیز پر kg کے حساب سے چینی خریدی. اور بڑی سوشل میڈیا میں دیکھ رہی تھی کہ یار یہ چینی تو بالکل برا ہے, یہ اچھی چینی نہیں ہے. لیکن میں نے خود خریدی ہے چینی 89 روپیز پر kg کے حساب سے, اور بڑی اچھی
چینی ملی ہے. تو یہ بھی گورنمنٹ کی جیسے کہتے ہیں نا کہ کچھ کانفیڈنٹ گورنمنٹ کو ہوا ہے. مہنگائی تو ظاہر ہے بہرحال ابھی بھی ایک مسئلہ ہے, اور ظاہر ہے جو ہماری مشیر خزانہ ہیں شوکت ترین صاحب ان کی جانب سے کہا گیا کہ فی الحال جو پیٹرول کی قیمت ہے ہم نے مزید نہیں بڑھانی, لیکن اگر انٹرنیشنلی بڑھتی ہیں تو پھر اس میں ہم کچھ نہیں کر سکتے, ہم بڑھائیں گے. اور بیک ٹو بیک کچھ ایسی چیزیں, کچھ اچھی خبریں گورنمنٹ کے لیے آئی ہیں, اور کل اگر گورنمنٹ اس بل کو منظور کروا لیتی ہے تو یہ بھی گورنمنٹ کی ایک بڑی کامیابی تصور کیا جائے گا. اور پھر مجھے ایسا لگتا ہے آپ کا اپنا ایک پوائنٹ آف ویو ہوگا کہ گورنمنٹ یہ 5 سال بڑی آسانی سے اگلے 2 سال بھی نکال سکتی ہے, لیکن بہرحال مشکلات ابھی بھی ہیں, مشکلات ٹلی نہیں ہیں. لیکن جو بہت زیادہ خبریں گردش کر رہی تھی, اپوزیشن جو بڑے بڑے جشن منا رہی تھی, اجلاس پہ اجلاس اور اتحادیوں سے ملنے, آج بھی خیر چودھری شجاعت حسین کی خیریت دریافت کرنے کے لیے حمزہ شہباز گئے, اور مریم نواز صاحبہ, شہباز شریف صاحب, پیپلز پارٹی کے لوگ. بہرحال حکومت جو ہے وہ جو ایک مشکل صورتحال تھی اس سے کافی حد تک نکل آئی ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ کل کے اجلاس میں کیا ہونا ہے. کل کا جو اجلاس ہے وہ فیصلہ کرے گا کہ آگے ہونا کیا ہے, اور مستقبل کا جو سیناریو ہے بیسیکلی وہ کلیئر ہوگا کل کے اجلاس کے بعد. تو جناب یہ تمام تر صورتحال تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی. اگر میرا ویلاگ پسند آئے تو چینل سبسکرائب کیجیے گا, میری ویڈیوز لائک کیجیے گا. تھینک یو سو مچ.